بسم الله الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد کا دکتہ لا تدرکنی یا رسول اللہ۔ تو آج میں بنانے والی ہوں یخنی پلاؤ۔ یخنی پلاؤ کیونکہ آپ کو پتہ ہے عید گزری ہے، تو عید کے دنوں میں ایک بڑی سی بون ہمیں ملتی ہے۔ ادر وائز ہم جب عام دنوں میں گوشت وغیرہ لاتے ہیں تو اس میں بڑی سی بون نہیں ہوتی، اور اس کا پلاؤ بھی بڑا کمال کا بنتا ہے۔ تو کیا کرنا ہے، میں نے گوشت کو اچھی طرح واش کیا ہے، پریشر میں ڈال دیا، اس کے اندر میں نے ڈال دیے ہیں پانی، کیونکہ یخنی پلاؤ ہے تو یخنی مسٹ بنانی ہے۔ تو اس کے اندر میں نے نمک ڈالا ہے، سفید زیرہ ڈالا ہے، اور ساتھ میں اس کے اندر گرم مسالہ جو کہ کٹا ہوا نہیں ہے، ثابت ہے، اور سوکھا دھنیا ڈال کے میں نے اس کو لگا دیا ہے پریشر کوکر میں، رکھ دیا ہے 10 سے 15 منٹ میں وہ گوشت جو ہے بالکل پک جائے گا۔ دوسرے سائڈ پہ میں نے پتیلے میں رکھ لیا ہے پیاز، پیاز کے اندر میں ڈال دوں گی آئل، کیونکہ یخنی کے اندر بھی آئل ہوتا ہے، تو اس لیے آئل جو ہے بڑے حساب سے ڈالیں گے اس کے اندر، کہ اتنا زیادہ نہ ہو جائے کہ بس چاولوں میں آئل ہی نظر آتا رہے۔ تو جہاں پہ ہو گیا ہے جی براؤن پیاز، تو اس کے اندر میں نے ڈال دیا ہے ہری مرچیں، اور ساتھ میں ادرک لہسن میں نہیں ڈالنے والی، اور ساتھ میں میں نے ڈال دیے ہیں ٹماٹر۔ اس کو میں تھوڑی دیر بھونوں گی، اور بھوننے کے بعد ساتھ ساتھ میں جیسے ہی آپ کا مسالہ بھی تیار ہو جاتا ہے نا، تو 10-15 منٹ میں گوشت بھی اچھی طرح سے پک جاتا ہے اور یخنی بھی بالکل تیار ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ دیکھیے گا مسالہ جو ہے وہ بالکل تیار ہو گیا ہے۔ عید کے گوشت کا بنا ہوا پلاؤ بڑا ہی کمال کا ہوتا ہے۔ اور جی جناب، یہ میں بڑے سے پتیلے میں بنا رہی ہوں کیونکہ اس کے اندر بڑا سا بون ہوتا ہے، اور بون جو ہے وہ ہم نکال کے سائڈ پہ رکھتے ہیں، تو اس کے اوپر جو گوشت لگا ہوتا ہے اس کا ٹیسٹ بھی نہیں رہتا، اور اس کے اندر جو پنجابی میں جس کو مکھ کہتے ہیں اس میں بھی ٹیسٹ نہیں آتا۔ تو کیا کرنا ہے، آپ نے ڈالنا ہے اس کے اندر گوشت اور ساتھ میں لیمن، اور اس کو اچھی طرح سے بھون لیا۔ بھوننے کے بعد ہم نے ڈال لیا پانی، پانی کی جگہ ہم نے یخنی ڈالنا ہے، واٹر اس کے اندر نہیں ڈالنا۔ اور پانی آپ کو پتا ہے جو یخنی ہے وہ پہلے سے گرم ہوتا ہے، 2 منٹ کے بعد ہو گیا گرم۔ اس میں میں نے ڈال دیے چاول، چاول کو پہلے میں نے پکایا 10 منٹ تک فل تیز آنچ پہ، اور پھر 5 منٹ میں آپ نے میڈیم میں رکھ دینا ہے۔ اور جیسے ہی اس کا پانی ہو گیا خشک، یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، جیسے ہی آپ نے چاول ایڈ کرنے ہیں اس کا نمک ٹیسٹ کر لینا ہے، کیونکہ جو یخنی میں نمک ڈالا تھا وہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا۔ تو جناب پھر اسے لگا دینا ہے آپ نے دم 10 منٹ کے لیے، اور آپ کے پاس یخنی پلاؤ بڑا ہی ٹیسٹی مزے کا تیار ہو گیا ہے۔ بیف بون کے اندر سے نکلنے والا گودا اتنا ٹیسٹی نہیں ہوتا، کھانے کو دل نہیں کرتا، تو اس کے اوپر اب تھوڑا سا کالی مرچ اور تھوڑا سا نمک ڈال لیں تو کیا ہی بات ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔